بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ آج ہم چیپٹر کر رہے ہیں پیٹریوٹزم۔ پیٹریوٹزم کو اردو میں کہتے ہیں حب الوطنی، حب محبت سے نکلا ہے اور وطنی وطن کی محبت۔ پیٹریوٹزم مینس لو فار دا مدر لینڈ اور ڈیووشن ٹو ونز کنٹری۔ حب الوطنی کا معنی مادر وطن کے لیے محبت یا کسی شخص کی اپنے ملک سے عقیدت اور وفاداری ہے۔ پیٹریوٹزم، حب الوطنی، مدر لینڈ، مادر وطن یا ملک، ڈیووشن، عقیدت، وفاداری۔ اے پیٹریوٹ لوز ہز کنٹری اینڈ از ولنگ ٹو سیکریفائس وین دا نیڈ ارائزز۔ ایک محب وطن اپنے ملک سے محبت کرتا ہے اور جب ضرورت پیش آتی ہے تو قربانی کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ لفظ محبت، کنٹری ملک، ولنگ رضامند، سیکریفائس قربانی، ارائزز جب ایسا موقع آتا ہے۔ دا ورڈ پیٹریوٹ کمز فرام دا لیٹن ورڈ پیٹریوٹا وچ مینس کنٹری مین۔ لفظ محب وطن لاطینی لفظ پیٹریوٹا سے ماخوذ ہے جس کا مطلب ہم وطن ہے۔ لیٹن لاطینی زبان کو کہتے ہیں۔ اٹ از کنسیڈرڈ اے کمینڈیبل کوالٹی، یہ ایک قابل ستائش خوبی سمجھی جاتی ہے، قابل ستائش، تعریف کرنے والی۔ تو پیارے بچوں، ہم نے پاکستان لیا تھا۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ کون ہمارا رہنما؟ محمد الرسول اللہ۔ جب پاکستان بنا تھا تو یہ ہمارا نعرہ تھا اور آج بھی ہے۔ دنیا میں 1947 میں نظریے پہ قائم ہونے والا وطن جو ہے اس کا نام پاکستان ہے۔ اور اسلام میں ریسزم جو ہے وہ منع ہے، نسل پرستی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے لوگو، اللہ ایک ہے اور تمہارے آباؤ اجداد حضرت آدم بھی ایک ہیں۔ او پیپل، یور گاڈ از ون اینڈ یور فور فادر از ون۔ ایک عربی کو اجمی پر اور برتری نہیں ہے اور نہ ہی اجمی کو عربی پر۔ این عرب از ناٹ بیٹر دین اے نان عرب اینڈ اے نان عرب از ناٹ بیٹر دین این عرب۔ کالے کو گورے پر اور گورے کو کالے پر برتری نہیں۔ اینڈ اے ریڈ پرسن از ناٹ بیٹر دین اے بلیک پرسن اینڈ اے بلیک پرسن از ناٹ بیٹر دین اے ریڈ پرسن۔ ایکسیپٹ ان پائٹی، سوائے جو تقوی میں بہتر ہے، پرہیزگاری میں بہتر ہے۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے۔ اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہیں، ہم ایک ہیں، سانجھی اپنی خوشیاں اور غم، ایک ہیں، ہم ایک ہیں۔ ایک تو ہم مسلمان ہیں اور دوسرے ہم سارے اس ملک کے باشندے ہیں، نہ سندھی، بلوچی، پنجابی، پٹھان۔ یہ وطن سب کا ہے، بچا لو اسے۔ تو ہمیں اپنے دل سے، دماغ سے نسل پرستی کو ختم کرنا ہے۔ ہماری پہچان صرف مسلمان ہے۔ پیٹریوٹزم گیو پیپل دا اسٹرینتھ اینڈ کریج ٹو سیف گارڈ دا انٹرسٹ آف دا کنٹری اینڈ نیشن۔ حب الوطنی لوگوں کو طاقت اور ملک و قوم کے مفادات کی حفاظت کرنے کی ہمت دیتی ہے۔ کریج، ہمت، سیف گارڈ، حفاظت، انٹرسٹ، مفادات۔ فار اے پیٹریوٹ دا سوورنٹی، انٹیگریٹی اینڈ آنر آف دا کنٹری آر آف سپریم ویلیوز آن وچ نو کمپرومائز کین بی میڈ۔ ایک محب وطن کے لیے ملک کی خود مختاری، سالمیت، اقتدار اعلیٰ، وحدت اور عزت دینے والی اقتدار ہیں جن پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جا سکتا۔ پیٹریوٹس رینڈر سیکریفائس فار دا پریزرویشن اینڈ پروٹیکشن آف دیز ویلیوز۔ محبان وطن ان اقدار کو قائم رکھنے اور ان کی حفاظت کے لیے قربانی دیتے ہیں۔ اب یہ ہے کہ ہم مسلمان ہیں تو ہمیں دیکھنا چاہیے اللہ کو کیا پسند ہے۔ اللہ کہتا ہے قرآن مجید میں، سورہ بقرہ میں، مرضات اللہ، وہ کرو جس سے اللہ راضی ہو جائے۔ یہ کیسے پتہ چلے گا پیارے بچوں؟ یہ قرآن مجید کو ترجمے سے پڑھ کے پتہ چلے گا کہ اللہ کیسے راضی ہوتا ہے۔ وہ آسن، پھر اللہ تعالیٰ کہتا ہے اینڈ ڈو گڈ، بھلائی کرو۔ تو ہمیں بھلائی، سب سے پہلے اپنے ساتھ بھلائی کرو، سچ کا رستہ اختیار کرو۔ اور ہم ہر نماز میں پڑھتے ہیں
اہدن الصراط المستقیم، جھوٹ دھوکہ دہی چھوڑ دو۔ اس چینل کو سبسکرائب کرو، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرو۔